بسم الله الرحمن الرحيم. علمت نفس ما قدمت وأخرت. کس طرح انسان اپنے گناہوں کو اپنی نیکیوں کو دیکھے گا؟ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. نیکی اور برائی کو دیکھنے کی کچھ کیفیات ہیں. سب سے پہلی کیفیت نیکی اور برائی کے اثرات کو انسان دنیا میں دیکھ لیتا ہے. اللہ عز و جلال فرماتے ہیں وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ ويعفو عن كثير. دنیا میں اگر تمہیں کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے. اللہ ویسے تو بہت سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، لیکن دنیا میں کوئی مصیبت، کوئی فکر، کوئی غم، کوئی پریشانی، کوئی قلق، اضطراب، فرسٹریشن، یہ انسان کے اپنے گناہوں کا نتیجہ ہوتا ہے. ایک آدمی مکہ کیوں نہیں جا رہا؟ ہے مسلمان، پابندی کوئی نہیں ہے، اس لیے نہیں جا رہا کہ وہاں سے فراڈ کر کے بھاگا ہوا ہے. یہ مصیبت اس کے ہاتھوں کی کمائی ہے. وہ نہ فراڈ کرتا، نہ اس کے لیے مکہ جانا جو ہے وہ بند ہوتا. ایک انسان فلاں کو فیس کیوں نہیں کر رہا؟ اس لیے نہیں فیس کر رہا کیونکہ اس نے اس کو ظلم کا نشانہ بنایا، اس کے ساتھ جھوٹ بولا ہے. وہ جھوٹ نہ بولتا، بہادری کے ساتھ زندگی گزارتا، کوئی پریشانی نہیں تھی. اس لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے ان للسیئتی سوادا فی الوجہ. برائی جب انسان کرتا ہے تو پانچ نشانیاں اس کی زندگی میں اسے نظر آ جاتی ہیں. سوادا فی الوجہ، چہرے پہ بیرون کی، چہرہ اڑا اڑا ہے، سیاہیاں پھیل گئی ہیں، اور کس طرح اداسی چھائی ہوئی ہے، مرجھایا ہوا چہرہ ہے. کس وجہ سے؟ گناہوں کی وجہ سے. تازگی نہیں ہے. وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ، دوسری نشانی اس گناہ کی یہ ہے کہ انسان کے دل میں تاریکی آ جاتی ہے. یہ ظلم، تاریکی کیا ہے؟ ہر وقت گھٹن، پریشانی، پتہ نہیں کیا ہوگا. کیا ہوگا؟ وہی ہوگا میرے بھائی جو تیرے رب نے چاہا ہے. کیا ہوگا؟ تمہیں یقین کرنا چاہیے جو ہوگا وہ میرے حق میں اچھا ہوگا، کیونکہ میرے رب کا فیصلہ ہوگا. یا الكريم.